أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. صدر جلسة، معزز علماء الكرام، حاضرين مجلس، جیسا کہ ناظم جلسہ نے ہمارے سامنے اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ مجھے انشاءاللہ شرک کے نقصانات پر بات کرنی ہے، سب سے پہلے ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ شرک کس کو کہتے ہیں، شرک کیا ہے، کیونکہ ایک بہت بڑی غلط فہمی، ایک بہت بڑا مغالطہ ہماری سوسائٹی اور سماج میں یہ ہے کہ ہم یہ جانتے ہیں اور ایسا ہم سمجھتے ہیں کہ مسلمان شرک نہیں کرتا. یہ ہماری سوچ ہے، یہ ہمارا تصور ہے کہ مسلمان شرک نہیں کرتا. ہم شرک ایک چیز کو جانتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ جو کسی اسٹیچو کے سامنے، کسی مجسمے اور کسی پتھر یا کسی اور چیز کی تصویر کے آگے جھک جائے اور اس کو اپنا معبود اور اپنا رب مان لے، ہم کہتے ہیں وہ شرک ہے. وہ شرک ہے اپنی جگہ، لیکن کیا شرک وہی اتنا ہے؟ دوسری اور چیزیں جو شرک کی کیٹیگری اور اس کے دائرے میں اور اس کے درجے میں آتی ہیں، کیا ہم انہیں شرک نہیں مانیں گے؟ کیا وہ چیزیں شرک نہیں ہیں؟ اسی غلط فہمی اور اسی مغالطے نے امت کے ایک بہت بڑے طبقے کو شرک میں ہی رہنے دیا، اور انہیں ان کے دل میں یہ بات بیٹھا دی گئی کہ آپ نہیں مشرک ہیں، آپ شرک نہیں کر سکتے، وہ دوسری قوموں کا معاملہ ہے. شرک سے متعلق جب بھی باتیں کی جائیں وہ دوسروں کے لیے کی جاتی ہیں، ایسی بات نہیں ہے. توحید سے متعلق بھی باتیں ہمارے لیے اور ساری دنیا کے لیے، اور کبھی بھی جب شرک اور اس کی نحوست کا تذکرہ ہو اور اس کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کیا جائے، تو اس کے اندر بھی سب سے پہلے ہم شریک کو شامل ہوتے ہیں کہ ہم غور کریں، ہم جائزہ لیں، ہم دیکھیں کہ کہیں شرک کی کوئی شکل، شرک کی کوئی قسم، شرک کا کوئی انداز کہیں ہمارے اندر تو نہیں. اور ایسے ہی شرک دوسری قوموں کو سمجھانے اور ان کو سمجھنے کے لیے بھی ہے، لیکن سب سے پہلے ہمیں اس کا اطلاق اپنے اوپر کر کے، اس کو اپنے اندر لے کر کے سب سے پہلے اپنا جائزہ لینا ہے. اللہ رب العالمین کی ذات، صفات، حقوق اور اختیارات، یہ چار چیزیں ہیں. اللہ کی ذات، صفات، حقوق اور اختیارات، یہ چار چیزیں جو اللہ رب العالمین کے لیے خاص ہیں، اور ان سے متعلق باتیں، بندہ ان چاروں میں سے کسی بھی چیز میں کسی غیر کے لیے بھی کچھ بھی جائز جانا
صحیح معنی اس نے شرک کیا۔ مثال کے طور پر دنیا کے اندر ایک بہت بڑی تعداد نصارہ کی ہے، کرسچنز کی، اللہ رب العالمین کے بارے میں ان کا تصور ان اللہ ثالث ثلاثہ، کہتے ہیں کہ تین مل کر کے اللہ ہے، عقیدہ تصریح سے اسے ٹرینیٹی کا عقیدہ کہتے ہیں، یہ اللہ کی ذات میں شرک ہے۔ کفار مکہ اور مشرکین عرب فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے، یہ اللہ رب العالمین کی ذات میں شرک ہے۔ کسی کو بھی اس طرح سمجھنا کہ وہ ہے اللہ رب العالمین جس ذات اور جس ہستی کا نام ہے، اس کے اندر تھوڑا بہت اس کا بھی کچھ اس کی بھی شرکت ہے یا اس کا بھی کچھ ساجھا ہے، اس نے اللہ کی ذات کے اندر شرک کیا۔ ایسے ہی اگر کوئی شخص اللہ کے علاوہ کسی اور مخلوق کے بارے میں، چاہے وہ نبی ہو یا ولی، رسول ہو یا کوئی بھی فرشتہ، کوئی بھی ہو، اگر اس نے اللہ کے علاوہ کسی کے بارے میں یہ سمجھا اور یہ عقیدہ رکھا کہ وہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، ہماری ضروریات کو پوری کرتا ہے، اور ایسے ہی ہم جہاں کہیں چلے جائیں، جہاں کہیں بھی رہیں، جو کچھ بولیں، جو کچھ کہیں، انہیں سب پتہ چلتا ہے، جس طرح کی امت کے اندر ایک بہت بڑے طبقے کا یہ خیال ہے کہ ہمارے جو ولی ہیں یا جن کے ہاتھوں پر ہم نے بیعت کیا ہے، جن کا سلسلہ ہم نے اختیار کیا ہے، ہم کہیں بھی چلے جائیں وہ ہمارے حالات سے آگاہ رہتے ہیں، انہیں پتہ ہے ہمارے بارے میں۔ اللہ کے علاوہ اس طرح کی بات، اس طرح کا عقیدہ کسی کے بارے میں بھی رکھنا، یہ اللہ کی صفات کے ساتھ شرک ہے، اور یہ بھی شرک اکبر کے اندر ہی یہ ساری چیزیں آتی ہیں، اور شرک اکبر کی ہی یہ مثالیں ہیں اور اسی کی یہ قسمیں ہیں۔ ایسے ہی اللہ رب العالمین کا ہی یہ حق ہے کہ رکوع اور سجود صرف اور صرف اسی کے لیے کیا جائے، جاروں کو ذبح اسی کے نام پر کیا جائے، نظر و نیاز صرف اسی کے لیے ہو، عبادت کی ساری شکلیں اور اس کی ساری قسمیں صرف وحدہ لا شریک کے لیے ہی خاص ہیں۔ ان میں سے کوئی بھی چیز، کوئی بھی عمل، کوئی بھی بات اگر کسی غیر کے لیے کی گئی تو وہ اللہ رب العالمین کے حقوق کے ساتھ اس نے شرک کیا ہے۔ جو چیز اللہ کی تھی، جس کا حق صرف اللہ کا تھا، اس نے اللہ کے اس حق کو لے کر کے تھوڑا بہت یا پورا یا کچھ اس نے کسی غیر کو بھی دینے کی کوشش کی ہے۔ اور شرک کی یہ قسمیں بھی مسلمانوں کے اندر پائی جاتی ہیں۔ رکوع اور سجود بڑے تو بڑے اپنے بچوں سے بھی کراتے ہیں، جس طرح دست بستہ اللہ کے آگے، جس طرح ادب و احترام کے ساتھ ہم کھڑے ہوتے ہیں، جو قیام کی حالت ہے، وہ حالت کسی غیر کے لیے ہم کرتے ہیں۔ دعائیں صرف اللہ سے مانگی جانی چاہیے، لوگ دوسروں سے بھی مانگتے ہیں، یہ اللہ رب العالمین کے حقوق کے ساتھ شرک ہے۔ ایسے ہی بیمار ہونا، پریشانی سے دوچار ہونا، حالات کا اچھے اور برے ہونا، یہ ہماری انسانی زندگی کے ساتھ ہے، اور یہ دنیا کے حالات کے ساتھ ہے، یہ سب کے ساتھ ہے، یہ حالات، یہ کیفیتیں اپ اینڈ ڈاؤن سب کے ساتھ لگی رہتی ہیں۔ یہاں تک کہ انبیاء کرام علیہم السلام بھی اس سے محفوظ نہ تھے، خوشی اور غمی کے آثار اور لمحات اور واقعات ان کے ساتھ بھی پیش آئے، پریشانیاں ان کے اوپر بھی آئیں، وہ بھی بیماری سے دوچار ہوئے، حالات سے وہ بھی پریشان ہوئے۔ اب ایسی صورتوں میں کوئی بندہ یہ سمجھے اور یہ عقیدہ رکھے کہ ہم جو بیمار ہوئے ہیں تو اللہ کے علاوہ کوئی اور ہمیں شفا دے گا، ہم شفا کے لیے اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے پاس جائیں گے، کسی اور در پہ سر جھکائیں گے، کسی اور کے آگے ہاتھ پھیلائیں گے، کسی اور سے اپنی زبان کھولیں گے، جو صرف اور صرف اللہ سے کیا جانا چاہیے تھا۔ بندے نے اگر اللہ کو چھوڑ کر، چاہے وہ کوئی نبی ہو یا رسول، کوئی ولی ہو یا پیر یا فقیر، کسی کے بھی آگے اس نے اگر وہ سب کچھ کیا جو صرف اللہ کے لیے کیا جانا چاہیے تھا، اس نے اللہ رب العالمین کے اختیارات کے اندر شرک کیا کہ وہ صرف اللہ کا اختیار تھا، اس نے کسی غیر کو دینے کی کوشش کی۔ والذی هو یطعمنی ویسقین واذا مرضت فهو یشفین والذی یمیتنی ثم یحیین والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین۔ جب کبھی ہمیں بھوک لگتی ہے وہی کھلاتا ہے، جب ہمیں پیاس کی ضرورت ہوتی ہے وہی پلاتا ہے، جب ہم بیمار ہوتے ہیں شفا یابی ہمیں اسی کی طرف سے ملتی ہے۔ کسی کو زندہ کرنا، کسی کو موت سے دوچار کرنا،
یہ سب کا سب اللہ رب العالمین کے ہی پاس اس کا اختیار ہے. والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین, ہمیں امید بھی اسی کی ذات سے ہے کہ ہم سے اگر کچھ گناہ سرزد ہوا تو وہ ہمیں بخش دے گا. تو بخشش اور مغفرت کی امید بھی اور اس سلسلے میں عقیدہ بھی صرف اسی وحدہ لا شریک سے ہی لگایا جائے اور اسی سے جوڑ کر رکھا جائے. یہ چار شکلیں اور قسمیں میں نے بتلائی ہیں, یہ شرک سے متعلق ہیں. یہ ان میں سے کوئی بھی بات, کوئی بھی چیز اللہ کو چھوڑ کر اگر کسی غیر کے لیے جانا گیا, سمجھا گیا, روا اور جائز مانا گیا, وہ شرک ہوگا. اب رہی بات یہ کہ کیا مسلمان بھی شرک کر سکتا ہے, کیا مسلمان سے بھی شرک کا صدور ممکن ہے کہ جو کہ اللہ کے اوپر ایمان رکھتا ہے, جو آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت پر ایمان رکھتا ہے, کیا ایسے کلمہ گو سے بھی شرک ممکن ہے؟ ایک سوال کہ جس کا جواب اللہ وحدہ لا شریک نے خود دیا ہے. اللہ فرماتے ہیں الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون, کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد انہوں نے اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کو نہ ملایا. ظلم سے کیا مراد ہے؟ ان الشرک لظلم عظیم, ظلم سے مراد شرک ہے. ایمان لانے کے بعد جس نے شرک کو اپنے ایمان کے ساتھ نہ ملایا, آمیزش نہ کی, اپنے ایمان کو توحید پر اور نبی کی نبوت اور رسالت پر لگائے اور جمائے رکھا, شرک سے کنارہ کش رہا, شرک سے محفوظ رہا, اللہ فرماتے ہیں کہ یہی لوگ امن میں رہیں گے اور یہی ہدایت یافتہ ہے. اس سے ظاہر ہے, یہ آیت اس بات پر دلیل ہے کہ ایمان والوں سے بھی شرک ممکن ہے, لیکن ایمان والا وہی ایمان والا اللہ کی نگاہ میں امن پر رہے گا, وہی ایمان والا اللہ کی نگاہ میں راہ ہدایت پر ہے جو اپنے ایمان کو شرک کی گندگی اور اس کی آمیزش سے بچا لے اور محفوظ کر لے. سورہ یوسف کے اندر اللہ فرماتے ہیں وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ, یہ آیت تو جھجھوڑتی ہے, مسلم سماج کو جھجھوڑتی ہے بیدار کرنے کے لیے, ہوش کے ناخون لینے کے لیے اور جھجھوڑنے کے لیے یہ آیت بہت کافی ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ شرک تو اس قدر داخل ہو چکی ہے اور شرک اس قدر ہمارے گھروں کے اندر, ہمارے اعمال کے اندر, ہمارے جسموں کے اندر, ہمارے عبادات کے اندر شرک اس قدر داخل ہو چکا ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی ذات پر ایمان لانے والوں میں سے بھی اکثریت شرک کرنے والوں کی ہے. اللہ کی ذات پر ایمان لانے والوں میں سے بھی اکثریت شرک کرنے والوں کی ہے. یہ آیت تو اس بات پر دلیل ہے کہ مسلمان شرک کر سکتا ہے نہیں, بلکہ اگر اس نے توحید کو صحیح طریقے سے نہ سمجھا اور مضبوطی کے ساتھ اللہ کی اس توحید اور رسی کو نہ تھاما, ذرا بھی اس سے چوک ہوئی, تھوڑا سا اس نے اگر ڈھیل دیا تو شرک میں جانے سے اس کو کوئی روک نہیں پائے گا. اور آج مسلمانوں کی اکثریت توحید کے رسی کو ڈھیل کر چکی ہے اور اس کے بعد اس کے نتیجے میں وہ شرک سے دوچار ہو چکی ہے, اور آنے والے انشاءاللہ وقت میں اس بات کی اور مزید وضاحت ہوگی. لہذا شرک ممکن ہی نہیں بلکہ پوری طاقت کے ساتھ داخل ہونے کے لیے تیار ہے ہمارے گھروں کے دروازوں پر, ہمارے جسموں میں, ہمارے عبادات میں, ہمارے معاملات میں, ہماری ہر ایک چیز میں. اگر ہم نے سختی کے ساتھ شرک سے نمٹنے کی کوشش نہ کی, اگر توحید کو سنبھالنے کے لیے ہم ہوش کے ساتھ نہ کھڑے ہوئے اور نہ قائم ہوئے, تو شرک سے ہم اپنے آپ کو بھی بچا نہ پائیں گے اور روک نہیں پائیں گے. اور دوسری چیز کہ جس کو ہمیں سمجھنا ہے وہ یہ کہ شرک اکثر و بیشتر بہت ہی خوبصورت شکل لے کر داخل ہوتی ہے, اٹریکٹیو شکل اور انداز میں, کہ بندہ دھوکہ کھا جاتا ہے, اسے سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ شرک کر رہا ہے, اسے تو لگتا ہے کہ اس سے زیادہ اخلاق مند, اس سے زیادہ کردار کا بلند, اس سے زیادہ نیک, اس سے زیادہ بڑوں بزرگوں کی عزت کرنے والا, اس سے زیادہ احترام کرنے والا کوئی نہیں. اس احترام کے نام پر, اس محبت اور اس عقیدت کے نام پر اور یہ خوبصورت نام لے کر کے شرک ہمارے گھروں میں داخل ہو جاتا ہے, ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا. بلکہ شرک کی تاریخ ہی یہی بتاتی ہے. اللہ نے ہماری فطرت میں تو توحید رکھی ہے, فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا, فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا,
فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، اللہ نے ہم سب کو فطری طور پر توحید پر پیدا کیا ہے، توحید کو ڈالا ہے ہمارے خون کے اندر، ہمارے مزاج اور ہماری فطرت کے اندر۔ شرک تو بات کی آنے والی چیز ہے، یہ بات کی پیداوار ہے، یہ ایک شیطانی چیز ہے کہ شیطان نے لوگوں کے اندر لا کر داخل کیا اور ڈالا ہے۔ تو یہ شرک ایک شیطانی چیز ہے جو بہت خوبصورت طریقے سے داخل ہوتی ہے۔ شرک کی تاریخ یہی بتاتی ہے قرآن کریم کی سورہ نوح کی آیات، پھر اس کی تشریح میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک کی جو صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، وہ پوری اس کی تشریح آپ دیکھیں گے۔ تو قوم نوح کے اندر شرک اپنے بڑوں، اپنے بزرگوں، اپنے اولیاء، اپنے محترم لوگوں اور اپنے پیروں، اپنے ولیوں سے محبت کے نام پر ہی شیطان نے شرک کو داخل کیا، اور اسی انداز سے اس نے انسانوں کے اندر شرک جیسی بدترین چیز کو داخل کیا۔ سب سے پہلے ان سے محبت، پھر محبت میں غلو، پھر اس کے بعد دوسری نسلوں کو اس نے تصویریں لگانا بتایا، تیسری نسل کو اس نے ان تصویروں پر چڑھانا سمجھایا اور سکھایا، پھول پتیاں ساری چیزیں، پھر اس کے بعد ان کی قبریں شیطان نے بنوائی، پھر اس کے بعد ان کی پوجا پاٹھ کرائی، اور اس طرح بڑوں سے محبت اور عقیدت کے نام پر شرک اس انسان کے اندر داخل ہو گیا اور اس کو پتا بھی نہیں چلا۔ قیس بن سعد رضی اللہ عنہ، صحابی کہتے ہیں کہ اتیت الحیرہ فرائیتہم یسجدون لمرزبان، کہتے ہیں کہ میں حیرہ آیا، میں نے دیکھا کہ وہاں لوگ اپنے بادشاہ کے لیے سجدے کرتے ہیں، وہاں لوگ اپنے بادشاہ کے لیے سجدے کرتے ہیں، ان سے محبت کے نام پر، ان سے عقیدت کے نام پر، ان کی بڑائی کو تسلیم کرنے کے لیے اور ان کی حاکمیت کو اپنے اوپر منظور کرنے کے لیے، اس کو ثابت کرنے کے لیے، ان سے ان کے یہ سب کچھ ثابت کرنے کے لیے وہ ان کے آگے سجدہ کرتے ہیں۔ قیس بن سعد رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احق ان یسجد لہ، کہ یہ ہیرہ کے لوگ اپنے ذمہ داران یا اپنے حکمرانوں کا سجدہ کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی، آپ کا وجود، آپ کی ہستی تو ان حکمرانوں سے کہیں بلند ہے، ہمارے نبی تو زیادہ حق رکھتے ہیں ان سے کہ ہم نبی کو سجدہ کریں اور نبی کو سجدہ کیا جائے۔ یہ نبی سے محبت ہی کے نام پر، نبی سے عقیدت ہی کے نام پر یہ خیال قیس بن سعد رضی اللہ عنہ کو آیا، وہ نبی کے پاس آئے، نبی سے انہوں نے یہ سارا واقعہ سنایا، پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ میرے دل میں آپ کے بارے میں یہ خیال آیا ہے کہ حیرہ کے لوگ جب اپنے حکمرانوں کو سجدہ کر سکتے ہیں، ان کی حاکمیت اور ان کی بڑائی کو تسلیم کرنے کے لیے، تو اے اللہ کے رسول، آپ سے زیادہ اس معاملے میں حقدار کون ہے؟ آپ سے زیادہ محترم کون ہے؟ آپ سے زیادہ معزز کون ہے؟ آپ سے زیادہ سجدے کے لائق کون ہے؟ احترام کے نام پر، عقیدت کے نام پر، لہٰذا اے رسول ہم آپ کو سجدہ کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ارائیت لو مررت بقبری اکنت تسجد لہ، نبی نے انہیں سمجھایا اور بڑے سلیقے کے ساتھ سمجھایا۔ اسی لیے توحید کو اور شرک کے مسئلے کو بڑے احترام کے ساتھ اور بڑی سنجیدگی کے ساتھ سمجھنا چاہیے، ایموشنل اور جذباتی ہو کر نہیں سننا چاہیے، ایموشنل اور جذباتی ہو کر نہیں۔ اس کا تعلق ہمارے ایمان سے ہے، اس کا تعلق ہماری آخرت سے ہے، اس کا تعلق ہمارے عقیدے سے ہے، اس کی بنیاد پر جنت و جہنم کا فیصلہ ہونے والا ہے۔ لہٰذا بڑی سنجیدگی کے ساتھ نیوٹرل ہو کر کے، کسی طرح کے پہلے سے سوچ اور فکر اور تصور لے کر کے یا مائنڈ سیٹ لے کر کے کبھی توحید و شرک کے مسئلے کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، ورنہ بندہ ہدایت سے محروم رہ سکتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سنجیدگی کے ساتھ سمجھایا اور یہ پوچھا کہ اگر یہ بتاؤ کہ میری وفات ہو جائے اور میری قبر کے سامنے سے تم گزرو تو کیا میری قبر کے آگے سجدہ کرو گے؟ قیس بن سعد رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نہیں اے اللہ کے رسول۔ تو نبی نے فرمایا کہ تم میری قبر پر سجدہ کرنا کبھی پسند نہ کرو گے، اور یہ چیز تمہیں جب منظور نہیں ہے کہ میری وفات ہو گئی ہے، اب میں موجود نہیں ہوں، یہ سوچ کر کے میری قبر پر سجدہ تمہیں پسند نہیں، تو اب تم سجدے کے لیے مجھ سے کیوں کہتے ہو؟ مجھے اپنی زندگی میں بھی یہ منظور اور پسند نہیں، اور میں اس کو جائز نہیں سمجھتا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشہور زمانہ جملہ کہا جو ہماری زبانوں پر زبان زد ہے اور وہ رہنا چاہیے۔ نبی نے فرمایا کہ لو كنت آمرا احدا ان يسجد لاحد لامرت النساء ان يسجدن لازواجهن
اگر مجھے منظور ہوتا، اگر میں جائز سمجھتا کہ اس دنیا میں کوئی کسی کو سجدہ کرے تو میں عورتوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدہ کریں، لیکن جائز میں نہیں سمجھتا کہ مخلوق ایک مخلوق کے آگے سجدہ کرے، کوئی انسان کسی انسان کے آگے سجدہ کرے۔ جب بندہ شرک میں جاتا ہے اور اس باریک مسئلے کو وہ سمجھ نہیں پاتا ہے تو دھیرے دھیرے کس طرح اللہ سے وہ دور ہوتا ہے، اللہ کی رحمت سے دور ہوتا ہے، اللہ کی مغفرت سے دور ہوتا ہے اور اللہ رب العالمین کی محبت سے وہ دور ہوتا ہے، کتنے بڑے نقصان اور کتنے بڑے خسارے اور گھاٹے میں جاتا ہے۔ اب آپ اسے سنیں، سب سے پہلا نقصان، سب سے پہلا گھاٹا اور خسارہ جو بندہ شرک میں جائے وہ یہ کہ اللہ کی مغفرت سے محروم ہو جاتا ہے۔ اللہ کی مغفرت اور بخشش اسے کبھی حاصل نہیں ہو سکتی۔ اگر کوئی شرک اکبر پہ رہا، توبہ نہ کیا اور مر گیا، شرک اکبر اس کی زندگی میں رہا، توبہ نہ کیا اور مر گیا، کبھی اس کی بخشش اور مغفرت نہ ہوگی۔ قرآن کریم کی بے شمار آیات اور ترتیب کے ساتھ آئیں گے بھی انشاءاللہ۔ لہذا سب سے زیادہ بدقسمتی اس بات پر ہے کہ شرک کے اندر جینے والا اگر اس کی موت توبہ سے پہلے اور کلمہ توحید کے اقرار اور اس کی اظہار اور اعلان سے پہلے ہو گئی تو اللہ کے مغفرت سے محروم ہو جائے گا۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ شرک ایک ایسا جرم ہے، شرک اتنا بڑا ظلم ہے، شرک اتنا گھناؤنا عمل ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ اسے کبھی نہ بخشیں گے کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک و ساجی سمجھا جائے۔ جو چیزیں اس کے لیے خاص تھیں وہ چیزیں دوسروں کے لیے اس نے جائز سمجھا اور مانا، اللہ اس کو کبھی معاف نہ کرے گے۔ اس کے علاوہ جو دوسرے گناہ ہیں وہ اللہ کی مشیت پر ہیں۔ دوسرے گناہوں کے بارے میں بعض لوگوں کے ذہنوں میں غلط فہمی آ گئی کہ وہ سب معاف ہیں، جو دوسرے گناہ ہیں شرک کے بارے میں اور شرک کے علاوہ وہ سب معاف ہیں، ایسا نہیں۔ جو دوسرے گناہ ہیں وہ اللہ کی مشیت پر منحصر ہیں، اللہ چاہے تو سب کو معاف کر دے شرک کے علاوہ دوسرے گناہوں کو، اور اگر اللہ چاہے تو ان گناہوں کی سزا دے کر اللہ پھر واپس لائیں، لیکن اگر توحید ہے تو اللہ ضرور معاف کریں گے ایک نہ ایک دن، چاہے پہلے ہی مرحلے میں، چاہے پہلے ہی مرحلے میں یا ہمارے گناہوں کی سزا دے کر کے، لیکن توحید رہنا چاہیے۔ اگر توحید سے سینہ محروم اور دل خالی ہے، شرک اکبر پر جیا اور شرک اکبر پر مرا، اللہ کی مغفرت سے محروم ہے۔ دوسرا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ بندہ لاکھ نیکیاں کر ڈالے، جتنی چاہے خیر کے کام کر ڈالے، سارے اعمال ضائع اور برباد ہو جائیں گے اگر اس کی زندگی میں، اگر اس کے عقیدے میں، اگر اس کے ایمان میں خلل ہے اور شرک اکبر پایا جاتا ہے تو۔ قرآن کریم کیا ہے؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِن أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اللہ فرماتے ہیں کہ رسول، آپ کے اوپر بھی یہی وحی کی جا رہی ہے، آپ سے پہلے جو قومیں آئیں، آپ سے پہلے جو انبیاء اور رسول آئے، ان سب کے اوپر بھی اسی فیصلہ کن بات کی وحی کی گئی تھی، اسی دو ٹوک بات کی وحی کی گئی تھی اللہ کی طرف سے کہ اگر شرک ہوا تو آپ کے سارے اعمال ضائع اور برباد ہو جائیں گے۔ سورہ انعام کی مشہور آیات کہ جن میں اللہ رب العالمین نے 16-17 نبیوں کا ایک ساتھ نام لیا، ترتیب کے ساتھ 16-17 نبیوں کا نام لے کر کے اللہ کہتے ہیں وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ اگر ان انبیاء سے بھی کہ جن میں ایک تعداد میں اولو العزم رسول بھی ہیں، اولو العزم پیغمبر ہیں، اللہ فرماتے ہیں ان نبیوں اور ان رسولوں سے بھی اگر شرک ہو جائے تو ہم ان کو بھی نہ چھوڑیں گے اور ان کی بھی نیکیوں کو ہم برباد کر دیں گے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا انبیاء اور رسول سے شرک ممکن ہے؟ کیا نعوذ باللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شرک ممکن ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں، واللہ کبھی ممکن نہیں ہے کہ کسی نبی اور کسی رسول سے شرک ہو جائے، واللہ یہ کبھی تصور نہیں کیا جا سکتا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عمل سرزد ہو جائے، بلکہ اللہ کے نبی تو اس کو مٹانے کے لیے آئے تھے۔ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، آپ تو دنیا کو بتانے کے لیے آئے تھے کی توحید کیا ہے، صراط مستقیم کیا ہے، شرک کو مٹانے کے لیے آپ کو بھیجا گیا، کفر کے خاتمے کے لیے آپ کو بھیجا گیا۔ نہ کسی نبی سے ممکن ہے، نہ ہمارے رسول سے ممکن ہے، بلکہ یہ سب کے سب ہادی اور رہنما تھے توحید کے،
یہ سب کے سب ملانے کے لیے آئے تھے لوگوں کو اللہ سے اور ان کے رب سے جوڑنے کے لیے، لیکن اتنی سخت وارننگ اور اتنی سخت بات اللہ وحدہ لا شریک ان رسولوں کو خطاب کر کے کہتے ہیں، وہ اصل میں وہ خطاب ہمارے لیے، وہ پیغام ہمارے لیے ہے، ایڈریس کیا گیا، خطاب کیا گیا ان رسولوں کو، لیکن وہ میسج ہمیں دیا گیا ہے، وہ سخت ترین و شدید پیغام ہمیں دیا گیا ہے کہ اللہ کے ہاں اس معاملے میں کوئی جھوٹ نہیں، کوئی مروت نہیں، کوئی ڈھیل نہیں، اگر شرک ایک نبی سے ہوتا ہے تو اللہ نبی کو بھی نہ چھوڑیں گے۔ یہ ہے، لہذا شرک سے پاک ہونا انتہائی ضروری ہے، اگر کوئی یہ سمجھتا ہو، کوئی اس بات کی امید رکھتا ہو کہ اللہ اس کی نیکیوں کو قبول فرما لے، ورنہ ساری نیکیاں ہباء منثورا کر دی جائیں گی، ایسے خس و خاشاک کی طرح راکھ کے ڈھیر کی شکل میں ایسے نیکیوں کو بنا کر پھونک کر اڑا دیا جائے گا ہوا کے غبار کے سہارے۔ نیکیوں سے دامن خالی، کیونکہ دامن میں شرک تھا، نیکیاں ضرور تھیں لیکن اس کے عمل اور اس کے عقیدے میں شرک تھا۔ اس کا ایک اور ایک بہت بڑا نقصان جو مشرک کو اٹھانا پڑتا ہے اور اٹھانا پڑے گا وہ یہ ہے کہ ہمیشہ کے لیے جنت حرام کر دی جائے گی اس کے اوپر۔ اگر شرک اکبر کے ساتھ جیا اور مرا، جہنمی ہو جائے گا دائمی، اور ہمیشہ کے لیے جنت اللہ رب العالمین اس کے اوپر حرام کر دیں گے۔ کیا یہ کم سخت بات ہے کہ ہمیشہ کے لیے اللہ یہ بات کہے کہ ہمیشہ کے لیے جہنمی ہے یہ بندہ، اور ہمیشہ کے لیے جنت اس کے اوپر حرام کر دی گئی ہے؟ اللہ کے الفاظ ہیں، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار۔ اللہ کہتے ہیں کہ جس کسی نے اللہ کی ذات کے ساتھ کسی بھی طرح سے شرک کرنے کی کوشش کی اور شرک کیا، تو اللہ کو اتنی سخت نفرت ہے شرک سے، اللہ کو اتنی سخت عداوت ہے شرک سے، اللہ کو اتنی زیادہ نفرت ہے شرک جیسے گھناؤنے عمل سے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے اوپر جنت حرام کر دی گئی ہے، اللہ نے جنت حرام کر دیا ہے، اور اس کے بعد ومأواہ النار، جہنم ہی اس کا ٹھکانہ ہوگا، جہنم ہی اس کا ٹھکانہ ہوگا، اور اس کے بعد اس کا کوئی مددگار اور اس کا کوئی حمایتی نہ ہوگا۔ ہمیشہ کے لیے جنت حرام کر دی جائے گی اور ہمیشہ کے لیے جہنم اس کے اوپر واجب کر دی جائے گی، یہ اللہ رب العالمین نے بات کہی، اور یہ سب سے شدید ترین یہ بات ہے جسے ہمیں سمجھنا چاہیے۔ ایک اور نقصان کہ جو شرک کے نتیجے میں سامنے آئے گا وہ یہ ہے کہ جس بندے کے دل میں اور اس کے ایمان اور عقیدے میں شرک ہوتا ہے، اللہ کی محبت، اللہ کی عظمت اور اللہ کی بڑائی اس کے سینے سے گھٹتی چلی جاتی ہے، اس کے سینے میں غیر کی بڑائی، اس کے سینے میں غیر کا چرچا، اس کے سینے میں اور اس کے دل میں کسی غیر سے لگاؤ، کسی غیر کا تذکرہ، بے پناہ اور اللہ سے محبت نہیں، اللہ رب العالمین سے قربت نہیں، یہ شرک کی ایک چیز ہے کہ جس سے اس بندے کو دوچار ہونا پڑتا ہے کہ جس کے ایمان اور عقیدے میں شرک پایا جائے۔ اللہ فرماتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، کہ لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں کہ جو اللہ کے علاوہ دوسروں سے ایسے محبت کرتے ہیں، ان کے ناموں سے، ان کے چرچے سے، ان کے واقعات سے، ان کے بیان سے انہیں اتنا لگاؤ، انہیں اتنی زیادہ اس سے قربت کہ جس طرح اللہ کا ذکر کیا جائے، کہ جس طرح اللہ سے محبت کی جائے، جس طرح اللہ رب العالمین کی عظمت کا بیان کیا جائے، اسی طرح وہ دوسروں کا بیان کرتے ہیں اللہ کا چھوڑ کر کے۔ لیکن اللہ کہتے ہیں والذین آمنوا اشد حبا للہ، کہ جو ایمان والے ہیں انہیں سب سے شدید ترین محبت اللہ سے ہی ہوتی ہے، وہ اللہ سے بڑھ کر کسی اور کی محبت اپنے سینے میں آنے نہیں دیتے، اللہ سے بڑھ کر کسی اور کا چرچا اپنی زبان پر آنے نہیں دیتے۔ یہ بات اللہ نے جو کہی ہے آج مسلمانوں کے ایک بڑے طبقے میں پائی جاتی ہے کہ آج کرامات کے نام پر اولیاء کے ایسے واقعات، جھوٹے من گڑھت، بلکہ اب تو ایک ٹرینڈ یہ چل پڑا، اب کیا ایک مدت سے ایک ٹرینڈ یہ چل پڑا ہے، ایک انداز ایسا چل پڑا ہے
कि जो बंदा अपने आप को सबसे बड़ा वली साबित करना चाहता हो तो उसकी उतनी ही ज्यादा करामात के वाकया सामने लाए जाएं, ऐसे ही अजीब व गरीब वाकया सामने लाए जाएं, और उस के जो मुरीदीन हैं वो अपने पीर या अपने वली को सबसे बड़ा पीर और सबसे बड़ा वली साबित करने के लिए ऐसे ऐसे वाकयात का जिक्र करते हैं कि जिससे तौहीद की बुनियादें हिल जाती हैं, कि जिससे बंदा पूरे तौर पर शिर्क अकबर में दाखिल हो जाता है और उसके ऊपर नारे लगते हैं, उसके ऊपर फूले नहीं समाते हैं। बयान करने वाले, सुनने वाले, अल्लाह कहते हैं وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ। कुछ ऐसे लोग हैं कि जब अल्लाह वाहिद का जिक्र किया जाए, अल्लाह की बड़ाई और उसकी अजमत का बयान किया जाए तो उनके दिल तंग होने लगते हैं, सुकड़ने लगते हैं। वो इज़ा ज़ुकिरा अल्लज़ीना मिन दूनिही इज़ा हुम यस्तबशिरून। जब अल्लाह के अलावा किसी गैर का जिक्र किया जाए, अल्लाह के अलावा जब किसी गैर का चर्चा किया जाए, खुश हो जाते हैं। तो सबसे ज्यादा बयान तौहीद का हो, सबसे ज्यादा चर्चा अल्लाह की अजमत और उसकी बड़ाई का हो, दूसरी और चीजें दूसरे नंबर पर आएंगी। अगर अल्लाह की बड़ाई कम, दूसरी चीजों की बड़ाई, मखलूक की बड़ाई, उनके चर्चे, उनके वाकयात अगर ज्यादा हुए तो हमारी तौहीद में कमी और अल्लाह से मोहब्बत में कमी की यह दलील है। ऐसे ही शिर्क के बारे में एक बात और समझना चाहिए कि बंदा इंतहाई बर्बादी के गढ़े में चला जाता है, इंतहाई जिल्लत और रुसवाई के घाट उतर जाता है अगर किसी के पास शिर्क हो तो। अगर ये शिर्क दाखिल हुआ किसी के ईमान और अकीदे में, वो कहां तक जाएगा और जिल्लत और रुसवाई के किस घाट में जाकर उतरेगा और कहां पहुंचेगा, कुछ कह पाना मुश्किल है। अल्लाह फरमाते हैं मन युशरिक बिल्लाह فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير او تهوي به الريح في مكان سحيق। अल्लाह के साथ शिर्क करने वाले की मिसाल वैसे ही है, فكأنما خر من السماء, कि जिस तरह उसको आसमान से फेंक दिया गया हो ऐसे। अल्लाह के साथ शिर्क करने वाले की मिसाल वैसे ही है कि जिस तरह आसमान से उसे फेंक दिया गया हो, فتخطفه الطير او تهوي به الريح في مكان سحيق, आसमान से उसे फेंक दिया गया, ढकेल दिया गया, उसको चिड़िया जिधर चाहे चाह रही है लिए जा रही है, हवाएं जिस रुख चाह रही है लिए जा रही है, न उसका कोई ठिकाना, न उसका कोई हिमायती व मददगार, न उसका कोई हामी व नासिर, उसका कोई नहीं। लिहाजा शिर्क करने वाला कहां जाकर ठहरेगा कुछ पता नहीं है। और ये बात तो आए दिन के वाकयात साबित करते हैं। अभी परसों नरसों की बात है, 21 इसी महीने की 21 तारीख की बात है, इसी महीने के 21 तारीख की बात, राष्ट्रीय सहारा की रिपोर्ट, बेलगावी के टोपी गली मोहल्ला में एक मुस्लिम आदमी के घर में शिर्क कितने घिनौने, कितनी घिनौनी बात है और कितना घिनौना अमल है, कहां तक इंसान को लेकर जाता है, इसको आप देखें। इस बेलगावी में, इस मोहल्ले के अंदर एक मुसलमान के घर में मान साहब, उनके घर में एक गड्ढा देखा गया, 8 फीट गहरा गड्ढा खोदा गया था। किस बात के लिए? वहां कोई खजाना दफन था, उस खजाने को निकालने के लिए। लेकिन उस खजाने को निकालने से पहले शिर्क कहां तक लेकर जाएगा देखें। उस खजाने को निकालने के लिए और उस दफन खजाने को पाने के लिए वैसे नहीं, 5 मासूम बच्चों की कुर्बानी और उनकी बलि देनी पड़ेगी। गड्ढा खोदा हुआ मिला, उसके बाद 5 बच्चों की जिन्हें कुर्बान करना था, जिन्हें दफन करना था, जिन्हें मौत के घाट उतारना था, उन 5 बच्चों की तस्वीरें भी वहां लगाई हुई मिली। एक मोहल्ले के उस एक बच्ची, छोटी सी उम्र, जब वो गायब हुई, पास पड़ोस में जब उसकी तलाश जारी हुई, वो बच्ची इसी जगह मिली। पुलिस ने आकर के इस मामले को टाला, वरना शायद चंद घंटों में एक मुसलमान आदमी अपने घर में शिर्क की वजह से, अपने अकीदे की इस खराबी की वजह से 5 मासूम बच्चों की जाने ले लेता। और उसके बाद ये कोई वाकया जो मैं कह रहा हूं, ये कोई नया और कोई अजनबी नहीं है। इस तरह की घटनाएं, इस तरह के वाकयात, इस तरह के हादसात आए दिन अखबारात में आते हैं। अब तो कर्नाटक की असेंबली में भी ये बात बहुत कई सालों से जोरों पर है कि सुपरस्टिशियस बिल लाया जाए और इस पर पाबंदी लगा दी जाए और इसको इल्लीगल बताया जाए। तो बहरहाल ये शिर्क इंसान को, कभी इस शिर्क के चलते इंसान अपनी इज्जत को
لٹا دیتا ہے، اپنی عزت کو برباد کرتا ہے، کبھی اس کے گھرانے کی عزت جاتی ہے، کبھی اس کے معصوم بچوں اور بچیوں کی عزت جاتی ہے، کبھی قتل و غارت گری کی نوبت آتی ہے، اور روپے تو کتنے لٹتے ہیں، بربادی کہاں تک ہوتی ہے، اس کا اندازہ لگا پانا مشکل ہے۔ تو یہ شرک انسان کو بربادی کے گھاٹ تک اتار دیتی ہے اور پہنچا دیتی ہے، اس سے بچنے کی سخت ضرورت ہے۔ اور ایک آخری بات، پانچ منٹ اور بچے ہیں، شرک کی ایک دوسری قسم ہے کہ جس پر ہم لوگ، اور اس شرک کی دوسری قسم میں بڑے اچھے خاصے لوگ گرفتار ہیں، کہ جس پر ہم بڑی سنجیدگی کے ساتھ غور کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، وہ شرک اصغر ہے، شرک کی چھوٹی قسم۔ اس سے بندہ دائرہ اسلام سے خارج تو نہیں ہوگا، ہمیشہ کے لیے جہنمی تو نہیں ہوگا، لیکن اس کی بھی بربادیاں، اس کی بھی تباہ کاریاں، اس کے بھی خطرناک نتائج اور انجام بے پناہ ہیں۔ سب سے بڑی چیز کہ جو شرک اصغر کے اندر آتی ہے، کہ جس میں ہماری اکثریت ڈوب چکی ہے، پڑھے لکھے لوگ، ان پڑھ لوگ، اور اس کے بعد عوام اور خواص، ایک بڑی تعداد اس شرک کی شکار ہے، اور وہ ہے ریاکاری، دکھلاوا، شو آف۔ یہ شرک ہے، یہ شرک ہے، بس اتنا ہے کہ یہ شرک اصغر میں آتا ہے، لیکن ایک بڑی تعداد اور اچھے خاصے لوگ اس ریاکاری کے اندر گرفتار ہیں اور اس کے شکار ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى کالذی ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله والیوم الآخر فمثله كمثل صفوان علیہ تراب فأصابه وابل فتركه صلدا۔ ریاکاری اور دکھلاوا اگر آیا تو جتنی نیکیاں ہیں، چاہے وہ ہم نے محنت کے ذریعے کی ہوں، پیسے خرچ کر کے کیا ہو، ہم نے انفلوئنس استعمال کر کے کیا ہو، جتنی بھی ہماری کوششیں ہیں، ہم نے لوگوں کو کھانا کھلایا ہو، کپڑے پہنائے ہوں، شادیاں کرائی ہوں، جتنی بھی نیکیاں اور جتنی طرح کی بھی نیکیاں ہیں، اگر ان کے پیچھے یہ موٹیو اور یہ سبب رہا ہے کہ اس سے ہمارے نام کا چرچا ہو، ہمارے نام کا اشتہار لگے، بورڈ لگے، اور اس کے بعد اگر ہمارے نام کا چرچا نہ ہو تو پیشانیوں پر بل پڑ جائے، اگر یہ کیفیتیں، یہ سبب رہی ہے، تو یہ ریاکاری ہے، اور اس سے ساری نیکیاں تباہ و برباد ہو جائیں گی۔ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ تو وہ آدمی کرتا ہے کہ جس کا ایمان اللہ پر اور آخرت کے دن پر مضبوط نہیں ہے۔ اس کی مثال ویسے ہی ہے کہ جس طرح اس نے کوئی نیکی کی، اور اللہ فرماتے ہیں فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ صَفْوَان، ایک پتھر صاف شفاف، اس کے اوپر کچھ مٹی ہے، آسمان سے زور کی بارش ہو، اللہ کہتے ہیں وہ پتھر کے اوپر لگی مٹی دھل کے صاف ہو جائے گی، پتھر جس طرح چمکتا ہوا واپس ہو جائے گا، اس کی نیکیاں بھی اسی طرح اس مٹی کی طرح دھل کر صاف کر دی جائیں گی، نیکیوں سے اسے محروم کر دیا جائے گا۔ اور دوسری بات کہ شیطان اس کا ساتھی بن جائے گا۔ آیت ہے والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرینا فساء قرینا۔ ریاکاری کے اندر جو گرفتار ہے، شیطان اس کا دوست بن چکا ہے۔ بڑی سخت بات، ریاکاری میں جو گرفتار ہے، شیطان اس کا دوست بن چکا ہے، اور اللہ کہتے ہیں کہ اس کا ایمان اللہ پر اور آخرت کے دن پر مضبوط نہیں ہے۔ لہذا ریاکاری سے ہم اپنے آپ کی حفاظت کریں اور اپنے آپ کو بچائیں۔ ایسے ہی روزہ رکھنے والا بھی، نمازیں پڑھنے والا بھی، صدقہ و خیرات کرنے والا بھی اس شرک کو کرتا ہے۔ نبی کی حدیث، من صلی یرائی فقد اشرک، جس نے نماز پڑھی دکھلانے کے لیے اس نے شرک کیا۔ وہ من صام یرائی فقد اشرک، جس نے روزہ رکھا دکھلاوے کے لیے اس نے شرک کیا۔ وہ من تصدق یرائی فقد اشرک، جس نے صدقہ و خیرات کیا دکھلاوے کے لیے اس نے شرک کیا۔ ایسے ہی جو دھاگے باندھنا، تعویذ پہننا، کڑے پہننا، یہ ساری چیزیں، غیر اللہ کی قسمیں کھانا، کاہنوں نجومیوں کے پاس جانا، جھوٹے اور باباؤں اور عاملوں کاملوں کے پاس جانا، جو ہماری قسمت بتاتے ہیں، جو ہمارا بھرا برا بتاتے ہیں، یہ سب اسی شرک اصغر کی مثالیں اور اس کی شکلیں اور اس کی قسمیں ہیں۔ اس سے بھی بندے کے ایمان اور عقیدے پر سخت چوٹ پہنچتی ہے، اور اس سے بھی ہمارے تقویٰ کو سخت نقصان پہنچتا ہے۔ لہذا شرک اکبر اور شرک اصغر دونوں سے بچنے کی سخت ضرورت ہے۔ اور آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھلائی ہوئی دعا،
کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ یہ دعا اگر کوئی پڑھ لے تو اللہ رب العالمین اس دعا کی برکت سے اس کو شرک اکبر سے بھی بچا لیں گے، شرک اصغر سے بھی بچا لیں گے، کیونکہ ہم سے شرک اکبر بھی ممکن ہے اور ہوتا ہے کبھی کبھا، اور شرک اصغر بھی ہوتا ہے۔ نبی فرماتے ہیں شرک فیکم اخفی من دبیب النمل، شرک تمہارے اندر چیونٹی کی باریک اور خفیف اور آہستہ چال سے بھی زیادہ آہستگی کے ساتھ داخل ہوتا ہے، پتا نہیں چلے گا شرک کیسے آیا۔ یہ تو نفس کے اندر اتر جاتا ہے، یہ ہمارے مزاج کے اندر یہ چیز داخل ہوتی ہے، ذرا بھی اگر چوکے تو چیونٹی کی باریک اور آہستہ چال سے بھی زیادہ خفیہ طریقے سے شرک تمہارے اندر داخل ہو جاتا ہے۔ نبی فرماتے ہیں، پھر اس کے بعد کہتے ہیں وَسَأَدُلُّكَ عَلَى شَيْءٍ إِذَا فَعَلْتَهُ أَذْهَبَ عَنْكُمْ صِغَارَ الشِّرْكِ وَكِبَارَهُ، تمہیں میں ایک بات بتاتا ہوں۔ نبی کہتے ہیں اگر تم اس کو کرو گے، یعنی وہ ایک دعا ہے، وہ ایک کلمہ ہے، نبی اسے سکھلا رہے ہیں کہ اگر تم اسے پڑھو گے تو اللہ تمہیں اس دعا کی برکت سے، ان کلمات کی برکت سے بڑے شرک سے بھی اور چھوٹے شرک سے بھی بچا دیں گے، محفوظ کر دیں گے اور اللہ ختم کر دیں گے۔ وہ دعا ہے اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بک، اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بک وانا اعلم وَأَسْتَغْفِرُكَ لِمَا لَا أَعْلَمْ، اے اللہ میں تجھ سے پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ کہیں میں تیرے ساتھ شرک نہ کر بیٹھوں اور مجھے علم ہو اور میں شرک کر بیٹھوں۔ اے اللہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ شرک کے بارے میں جانکاری رکھنے والے سے بھی شرک ممکن ہے، اے اللہ جان بوجھ کر کہیں مجھ سے شرک نہ ہو جائے، میں تیری ذات سے اس بات کی پناہ چاہتا ہوں۔ وَأَسْتَغْفِرُكَ لِمَا لَا أَعْلَمْ، اے اللہ کہیں انجانے میں بھی مجھ سے شرک نہ ہو جائے، میں اس بات سے بھی تیری بخشش اور مغفرت چاہتا ہوں۔ لہذا اس دعا کو بھی پڑھا جائے اور توحید و شرک کے بارے میں آگاہی، جانکاری اور واقفیت حاصل کی جائے اور اللہ رب العالمین کی توحید کے ساتھ، مضبوطی کے ساتھ جمع رہا جائے، ڈٹا رہا جائے اور اس پر ثابت قدمی اور اس پر استحکام کے لیے اللہ سے دعائیں کی جائیں، شرک سے بچنے کی پوری کوشش کی جائے، اللہ سے پناہ مانگی جائے اور شرک کے بارے میں جانکاری حاصل کر کے اس سے اپنے دامن کو بچانے کی کوشش کی جائے۔ اللہ ہم تمام کو شرک اکبر اور شرک اصغر دونوں سے حفاظت فرمائے، اللہ ہم تمام کو توحید پر ثابت قدم رکھے، اللہ ہم تمام کو اپنی مضبوط رسی جو توحید کی رسی ہے، اے اللہ اسے مضبوطی سے ہم سب کو تھامنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شرک جیسی خبیث چیز، شرک جیسی بےہودہ چیز، اللہ اس سے ہماری حفاظت فرمائے، ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرمائے، ہمارے نسلوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔